بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں تمام بہن بھائی خیریت سے ہوں گے، اور دعائے اللہ پاک تمام بہن بھائیوں کی مشکلیں آسان فرمائے اور سب کو صحت کاملہ کلی عطا فرمائے۔ آج میں آپ کے لیے چھوٹا سا نسخہ ہے جو کانوں میں گھنٹیاں بجتی ہیں۔ یہ دراصل جگر کی خرابی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جگر میں کوئی مسئلہ بن جائے، سوزش وغیرہ ہو جائے یا جگر کے اندر خشکی پیدا ہو جائے تو پھر یہ کان میں شاں شاں کی آواز آتی ہے، جو یہ کان بند ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے چھوٹا سا نسخہ سماعت فرما لیں۔ اجوین دیسی آپ نے لے لینی ہے 100 گرام، اور سنا مکی 100 گرام، اور نمک، یہ کھانے والا نمک آپ نے لے لینا ہے 25 گرام۔ دوبارہ سماعت فرما لیں۔ اجوین 100 گرام لے لینی ہے، سنا مکی 100 گرام، اور نمک خوردنی 25 گرام۔ آپ نے اس کا اچھی طرح سفو بنا لینا ہے، اور آدھا چمچ آپ نے صبح دوپہر شام کھانے کے بعد استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کے کانوں میں آپ کا جگر کا مسئلہ جب جگر ٹھیک ہو گیا تو آپ کی انشاءاللہ کانوں میں شاں شاں کی آواز اور گھنٹیاں بجنا یا کان کو بند ہو جانا انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک اور ہے، یہ ہمدرد کمپنی کی آتی ہے سومینا، یہ بھی انہیں مغزیات وغیرہ ڈال کے بنائی ہوتی ہے، بہت اچھی ہے یہ بھی۔ تو یہ کسی بھی پنسال سٹور سے آپ لے لیں، ہمدرد کمپنی کی سومینا ہے۔ تو اس کے اندر بھی سفوف ہے، یہ بھی آپ آدھا چمچ صبح شام آدھا چمچ پانی کے ساتھ استعمال کریں گے، تب بھی آپ کے کان کا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔